علی کے بغض میں جنت کی بات کرتے ہیں، زمین ہے ہی نہیں چھت کی بات کرتے ہیں۔ جناب عزادار اعظمی صاحب تشریف لا رہے ہیں، یہ کا مطلب بابا زبلند نعرہ سلوا صاحب۔ کبھی بھی چومنے وہ سنگ در نہیں آتے، ادھر تو جاتے ہیں لیکن ادھر نہیں آتے۔ اور جناب شیخ نائے تو مت کرو حیرت، درے علی پا نجس جانور نہیں درے۔ بس ایک مسئلہ، چند شیر مسئلہ ملاحظہ ہو، مجھ سے ملنے کو انبیاء نکلے، مجھ سے ملنے کو انبیاء نکلے، جب قدم سوئے کربلا نکلے، جب قدم سوئے کربلا نکلو۔ شیر یہاں سے ملاحظہ کیے گا، تم علم دیکھ کے خفا کیوں ہو، تم علم دیکھ کے خفا کیوں ہو، جیسے ہم لے کے آئینہ نکلے، جیسے ہم لے کے آئینہ نکلے۔ چار یا پانچ شیر جلدی جلدی ملاحظہ کیے گا۔ شیر، ایک شجر تھا کہیں سقیفہ میں، ایک شجر تھا کہیں سقیفہ میں، ایک شجر تھا کہیں سقیفہ میں، سارے پھل جس کے بے مزہ نکلے، سارے پھل جس کے بے مزہ نکلے، سارے پھل جس کے بے مزہ نکلے۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ کیے گا، غیر ممکن ہے بغض حیدر کی، غیر ممکن ہے بغض حیدر کی، تا قیامت کوئی دوا نکلے، تا قیامت کوئی دوا نکلے۔ یہ شیر ملاحظہ کیے گا نذیر بھائی، حر کی تعریف جب پڑھی میں نے، حر کی تعریف پڑھی میں نے، لفظ بھی سارے بے خطا نکلے، لفظ بھی سارے بے خطا نکلے، لفظ بھی سارے بے خطا نکلے۔ یہ شعر، ایک ہی نور تھا خدا کا نور، ایک ہی نور تھا خدا کا نور، اور پھر بارہ مصطفیٰ نکلے، اور پھر بارہ مصطفیٰ نکلے۔ اور یہ آخری دو شعر، آسمانوں جبین خم رکھنا، آسمانوں جبین خم رکھنا، جب علم اور تازیہ نکلے، جب علم اور تازیہ
یا نکلے جبلم اور تازیا نکلے. او یہ آخری شعر. آسمانوں جبین خم رکھنا جبلم اور تازیا نکلے. یا آخری شعر, لیکن خاص توجہ شعر کے لیے ملاحظہ کیا گا, دیکھیے گا. یہ تو اکبر پا ہو گیا صدقے, یہ تو اکبر پا ہو گیا صدقے, یہ تو اکبر پا ہو گیا صدقے. چاند اب کوئی دوسرا نکلے, چاند اب